प्रोग्राम हालात हाजरा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आज इमरान खान की कॉल पे पूरे पाकिस्तान में लोग बाहर निकले और उन्होंने चीफ जस्टिस की हमायत का ऐलान किया। अब मैं आपको बताऊंगा अंदर की कहानी क्या चल रही है और बड़े ही खतरनाक हालात पाकिस्तान के इस तरह इस वक्त हैं। आपके इल्म में है कि हम कई प्रोग्रामों में सुप्रीम कोर्ट के बारे में बता चुके हैं कि वो खुलकर बात नहीं करते। ये जनाब रात तक प्रोग्राम ये था कि सुप्रीम कोर्ट के साथ ऐसा सलूक किया जाए, चीफ जस्टिस को भी बदल दिया जाए और कोई ऐसे तरीकाकार किया जाए कि गेम ही पलट दी जाए। इसमें जो हमारी इतला है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कुछ जर्नैलों की ड्यूटी भी लगाई और नाम भी सामने आए। सोशल मीडिया पे भी खबरें चल रही हैं, हमारे पास भी हैं। तो जनाब सूरत आज ये थी कि प्रोग्राम ये बना था कि अगर चीफ जस्टिस कोई ऐसा फैसला देता है तो उसको बदल दिया जाएगा। चीफ जस्टिस ने फिर वही बात कही कि 14 तारीख को अगर इलेक्शन ना हुए तो फिर देखेंगे। अब आप अंदाज़ा लगाएं, एक तरफ सेनेट से ऐसे बिल पास करवाए जा रहे हैं जो जजों को कमज़ोर करेंगे और दूसरी तरफ चीफ जस्टिस डर और खौफ में मुब्तला था। मगर आज कौम क्योंकि बाहर निकली है, उससे हो सकता है कि चीफ जस्टिस का हौसला बुलंद हुआ हो। एक इमरान खान ने खुलकर बता दिया कि कौन उसकी जान लेना चाहता है और जब इमरान खान इस्लामाबाद जाता है तो वो जनरल वहाँ पे ही होता है। बेस बदल कर कभी वो मुँह छुपाता है, कभी वो कुछ करता है। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि कोई ठीक काम करने आए तो उसको मुँह छुपाना नहीं पड़ता, उसको छुप छुप के नहीं आना पड़ता, वो खुल कर आता है सामने। और क्योंकि ये चोरों का टोले का काम यही है कि इन्होंने तरीका वारदा यही ढूंढा हुआ है कि छुप कर हमला करो। नवाज शरीफ से मुलाकात यहाँ शहबाज शरीफ की हुई, यहाँ प्लानिंग बन रही है और यहाँ पे वही सहाफ़ी जा सकते हैं जो लिफाफा सहाफ़ी है। वो उनसे सवालात पूछ सकते हैं, दूसरा बंदा उनसे सवाल नहीं कर सकता, ना वो दूसरे बंदे को पास आने देते हैं। अगर कोई ऐसा सहाफ़ी या सोशल मीडिया का कोई बंदा शहबाज शरीफ तक पहुँच भी जाए तो शहबाज शरीफ दौड़ लगा देता, जवाब ही कोई नहीं इनके पास। ये हालात पाकिस्तान के इस वक्त जो आपको मैं बता रहा हूँ, साथ साथ वज़ीर ख़ारजा बिलावल की जो बेइज्जती हुई है वो मेरा हाल किसी से छुपी नहीं है। जो समझदार सहाफ़ी हैं वो कह रहे थे कि इसको जाने की क्या ज़रूरत थी, क्या ज़रूरत पड़ी थी कि ये इंडिया जाता, वहाँ पे बेइज्जती। अच्छा, इंडियन चैनल भी बड़ी बेइज्जती कर रहे हैं। आप सोशल मीडिया पे जाएं और आपको पता चल जाएगा कि इंडिया के चैनल बता रहे जनाब कि किसी ने इनके साथ हाथ नहीं मिलाया, ये नमस्ते नमस्ते करता वहाँ गया और वहाँ पे कोई यहाँ आके बड़के लगा रहे हैं कि हमने इंडिया की सरजमीन पे ये कर दिया, वो कर दिया। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि ये लोग इंडिया के साथ मुकाबला करेंगे, उनको भी पता है कि ये इनकी औकात क्या है। बिलावल का किसी को नहीं पता, सबको पता है, शहबाज शरीफ का पता है। इनको तो अपने घर में चोर चोर के नारे लगाते, तो चोर को कोई दूसरे मुल्क वाले मिलना पसंद नहीं करते। वो लहदा बात है कि हमारी मीडिया मजबूर है, उनको कहा जाता है कि जनाब आपने ये कहानी सुनानी है, वो सुना देते। तो ये वहाँ से भी जलीलो ख्वार होके आया और यहाँ शहबाज शरीफ जलीलो ख्वार हो रहा है। 3 दिन पहले त्यारा लेके यहाँ पे आ गया। अब बंदा इसे पूछे कि यहाँ कौन सी क़यामत आई हुई थी, आप आज भी आ सकते थे। असल में मकसद ये है कि पाकिस्तान में क्योंकि गवर्नमेंट ख़तरे में है और ये लोग जो है कोई ना कोई तरीका वारदात ढूंढते हैं, स्कीमें बनाते रहते हैं कि किस तरह वक्त और गुजारा जाए। अब बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। आज फिर ISPR का वो बयान चल रहा था सोशल मीडिया पे, लोग देखे मजाक कैसा बनाते। वो कहते जी हम इंडिया को घुस के मारेंगे। तो वो कह रहा था आगे से सोशल मीडिया पे कि यार तुम कोई गरीब, कोई यतीम, कोई मस्कीन पाकिस्तान से उठाओ, उस पर तशद्दुद करो, उसको गायब कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा आप ये कर सकते हैं। अपना मजाक ये खुद ये लोग बनवाते हैं और फिर आजकल गोली की तरह हर चीज़ आगे चली जाती है। एक चीज़ ध्यान में रखें, 14 तारीख को इंतखाबात नहीं होंगे, ये आप अपने
ذہن میں بٹھا لیں جو میں نے آپ کو بات بتا دی. نہ نظر آ رہے ہیں نہ کسی نے کروانے ہیں. ہاں 15 کو ہو سکتا ہے کہ ایک آدھا بندہ خانہ پوری کے لیے جو عدالت ہے وہ جس کو پنجابی میں کہتے ہیں گونگلوں تو مٹی چاڑنی، وہ والا کوئی کارنامہ کر کے ایک آدھا بندہ شباز شریف جیسا اڑا دے اور کوئی اور پھر اس کی جگہ آ جائے گا، کیا فرق پڑے گا. مطالبہ یہ ہے کہ پوری کابینہ جو ہے وہ ہو نااہل. دیکھیں میرا خیال ہے کہ جو ہمارے جرنیل ہیں وہ اس حد تک سپریم کورٹ کو نہیں جانے دیں گے. سپریم کورٹ کو انہوں نے کنٹرول کر لیا ہوا ہے، ججوں میں دراڑ ڈال دی ہوئی ہے. 3 جج جو اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو توڑنے کی بھی پوری کوشش کی جا رہی ہے. 14 تاریخ تک ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی بیمار ہو جائے، کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے، کسی کو کوئی مصیبت آ جائے اور پھر راستہ اور بھی کلیئر ہو جائے. یہ میں بالکل آپ کو ٹھیک بتا رہا ہوں کیونکہ ہمارے پاکستان میں تو حادثات ہوتے رہتے ہیں نا. معمولی کیس ہے، موسم ٹھیک بھی ہو تو ہیلی کاپٹر بھی گر جاتا ہے، 10 جوان شہید ہو جاتے ہیں. جو شہید کر کے گئے بیان یہ ہوتا ہے کہ ہم نے بڑی دلیری کے ساتھ ان کا مقابلہ کیا، چلا ہمارے جوانوں نے ان کے 3 بندے مار دیے، ہمارے 10 شہید ہو گئے. واہ جی واہ، کیا بات، کیسا زبردست منافع بخش کاروبار چل رہا ہمارا. اسی طرح کاروبار پیسے کا بھی چل رہا ہے. ہمارے جو نقصانات ہیں وہ زیادہ ہیں، انکم تو پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے کوئی. تو یہ جو حالات بنے ہوئے اس وقت پاکستان کے، وہ ابھی چند دن لگیں گے. میرا خیال ہے 14 تاریخ بھی دور نہیں، اور پھر پتہ آپ کو چل جائے گا کہ جو اس وقت زاویہ بنایا جا رہا ہے وہ کس طرف جا رہا ہے. چکر پہ چکر دیے جا رہے ہیں. کبھی پی ٹی آئی کے ساتھ جناب بات چیت شروع ہوگی، 3-4 دن یہ ضائع کر دیے، 2-4 دن ادھر سے ضائع کر دیے، 5-6 دن ادھر سے ضائع کر دیے اور نکلا کچھ بھی نہیں. کھودا پہاڑ نکلا چوہا. باتیں بڑی بڑی. اور کل سعد رفیق بھی کوئی دھمکیاں لگاتا رہا ہے وہاں پہ عدالت میں، کچھ اس طرح کی باتیں کرتا رہا ہے کیونکہ دھمکی دیتے ہیں، یہ ڈراتے ہیں. طریقہ ہوتا ہے کہ اگلے کو ڈراؤ، نہ ڈرا تو خود ڈر جاؤ. دبکا لاؤ. پنجابی جی تو سنیا ہونا کہ کئی بڑکا لا رہے تھے جی اگلا پہ جائے تو پھر وہ معافیاں شروع ہو جاتی. تو یہ عدالتوں نے بھی جو اس وقت ماحول پیدا کیا ہوا، ابھی تک کسی کے خلاف ایکشن نہیں لیا، تو یہی وجہ ہے. اچھا جی، مقدمات کی اگر بات کریں تو اطلاع یہ ہے کہ اور بھی گرفتاریاں ہونے والی ہیں. عمران خان کی پارٹی کے لوگوں کو پکڑا جائے گا، ان پہ تشدد کیا جائے گا، خواتین کو بھی پکڑا جائے گا اور ان پہ جھوٹے کیس بنائے جائیں گے اور عدالتیں بیٹھی یہ تماشا دیکھتی رہیں گی. عمران خان کو اس ہفتے پھر اسلام آباد بلایا جائے گا اور وہاں پہ پھر اس کو ظاہر ہے کوئی نہ یہ ہوتا یہ ہے کہ آپ کے علم میں ہے کہ یہ اسی طرح یہ فٹ بال کا میچ جیسے یا ہاکی کا میچ یا کہ گول کرنے جاتے ہیں، ہر دفعہ گول تو نہیں ہوتا، پھر ایک وقت آتا ہے کہ گول ہو جاتا ہے. تو یہ جتنے لوگ یہ جنرل شنرل آپ کو میں بتا رہا ہوں، فیصل میسل، یہ سب اسی چکر میں ہیں کہ کب یہ گول ہم کرنے میں کامیاب ہو جائیں. ہر وقت تیاری ان کی ہوتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو بچانا ہے تو یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، کوئی نہ کوئی راستہ نکل آتا ہے. بندوبست یہ پورا کر کے آتے ہیں. میں آپ کو بتا دوں یہ کبھی کسی بیس میں آتے ہیں. اب مصیبت یہ ہے کہ ہر بندے کے پاس موبائل فون ہے، ہر بندہ کوئی دیکھتا ہے ان کو تو ان کی ویڈیو بنا لیتا ہے، وہ سوشل میڈیا پہ ڈال دیتا ہے. نامعلوم افراد جی آج پھر یہاں دیکھے گئے ہیں، نامعلوم افراد وہاں کیا کر رہے تھے. اب کام تو وہ عدالت کا ہے. 2500 پولیس والے آگے ہیں وہاں پہ، یہ گاڑی دہشت پھیلاتے ہیں. دہشت گرد ہے یہ بہت بڑے. یہ دوسرے دہشت گرد چھوٹے ہیں، بڑے دہشت گرد یہی ہے. تو وہ کہتے نہیں کہ ڈرا کے دڑا کے مارنا، وہ طریقہ انہوں نے ڈھونڈا ہوا. لیکن عوام ساتھ دے رہی عمران خان کا. کب تک عوام دیتی ہے؟ یہ نہ ہوگا کل تو کہ کچھ دن بعد عوام بھی تھک کے بیٹھ جائے اور پھر حالات جو ہیں وہ تبدیل ہو جائے. ناظرین ایک ذہن میں چیز رکھے کہ جب آپ کے گھر میں یہاں جو اس طرح ہمارے لڑائی پڑی ہوئی ہے تو باہر کے لوگوں کو بھی کوئی دلچسپی نہیں ہوتی. وہ بھی پھر جس طرح بلاول کے ساتھ سلوک ہوا اسی طرح ہر بندے کے ساتھ دوسرے مالک میں بھی سلوک ہوتا ہے. کوئی بھی ان کا عہدیدار، یہ بھی پتہ چلا کہ خواجہ آصف کوئی گیم ڈالنے والا ہے. کوئی ججوں کے متعلق اسے بتایا گیا کہ تم نے یہ کام ڈالنا کیونکہ تم پرانے حرامی ہو.
اور ان میں آپ کو پتہ ہے نا ایک لیول ہے، یہ فرسٹ کلاس حرامی، سیکنڈ کلاس، تھرڈ کلاس، تو اس طرح ان کو پھر اسی حساب سے کام دیے جاتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔